بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ کو خبر دیتے چلیں کہ کینیڈا میں ٹرک ڈرائیور نے پاکستانی مسلم خاندان کو کچل ڈالا، جس میں 4 افراد موت کی وادی میں جا پہنچے جبکہ ایک بچہ زخمی ہو گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ باقاعدہ منصوبہ بندی سے مسلم فیملی کو ٹارگٹ کیا گیا۔ مسلمان خاندان کے 4 افراد کو سوچے سمجھے منصوبے کے تحت گاڑی کے نیچے روند کر موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ پولیس نے اسے نفرت پر مبنی جرم قرار دیا ہے۔ پولیس نے 20 سالہ حملہ آور کو گرفتار کر لیا اور کینیڈا کی مسلم تنظیموں نے اس واقعے کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے اسے دہشت گردی قرار دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس واقعہ سے ہمیں واضح معلوم ہوتا ہے کہ کینیڈا میں کہیں نہ کہیں اسلام فوبیا سرگرم ہے، جو معصوم مسلمانوں کو اپنی نفرت کا نشانہ بناتا ہے۔ ناظرین، سینٹر آف اسلام ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچتا رہے۔